ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. اور ان کے مال اور اولاد سے تعجب نہ کرنا، ان چیزوں سے خدا یہ چاہتا ہے کہ ان کو دنیا میں عذاب کرے اور جب ان کی جان نکلے تو اس وقت بھی یہ کافر ہی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب اس آیت کی مختصر تفسیر ہم دیکھ لیتے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم تعجب نہ کیا کرو جب کسی کو مال یا اولاد میں نے بہت زیادہ دیا ہو یا ضرورت سے زیادہ دیا ہو، اگرچہ وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہو. تو اس پہ حسرت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس سے، اس اولاد یا مال کے ذریعے اس انسان کو عذاب دینا چاہتا ہے، تاکہ عذاب سے مراد یہ کہ وہ اس مال میں اولاد میں اتنا مست اور محو انسان ہو جاتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید میں اللہ کی بہت فرمانبرداری کر رہا ہوں، اس لیے اللہ کی نعمتیں میرے پاس ہیں، اور وہ انسان اس خوشی میں رہتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ میرے اوپر یہ آزمائش اللہ تعالیٰ کی آئی ہوئی، جس کی وجہ سے اس کا آخری ٹائم آ جاتا ہے اور اس کو توبہ کی توفیق بھی نہیں ہوتی. تو یہ بہت برا انجام ہوتا ہے انسان کا. اس لیے کسی کے پاس جو نافرمان اور اس کے پاس اتنی دولت پیسہ، تو اسے عبرت حاصل کرنی چاہیے، نہ کہ حسرت کرنی چاہیے. تو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، اگر کسی کو انسان کو اللہ نے دیا ہے تو وہ آزمائش بھی بن سکتا ہے اور انعام بھی بن سکتا ہے. اس کو غور کرنے کی طلب کی بات ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے.